احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے، مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے۔ احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے، مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے۔ اس پر ہی نظر، اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے۔ وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے۔ وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے۔ ہاں وہ میرا نبی ہے، ذات کے جو مظہر لولا کلم ہے، جو صاحب رف رف شب معراج ہوا ہے۔ وہ ذات کے جو مظہر لولا کلم ہے، جو صاحب رف رف شب معراج ہوا ہے۔ اسرام امامت نبیوں کی ملی ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے۔ وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے۔ کس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت، پھر جس کی بدولت ملی اسے عزت و رفعت۔ کس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت، پھر جس کی بدولت ملی اسے عزت و رفعت۔ وہ محسنو، میرا نبی ہے۔ وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے۔ وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، پھر تو سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے۔ وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے، میرا نبی، میرا نبی ہے۔ وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے۔ ناظرین، اگر آپ ایسی ہی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارا ARYQ TV کا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیے، تاکہ آپ سے کوئی پسندیدہ پروگرام مس نہ ہو جائے۔